مجلس انصار اللہ ایڈمنٹن کینیڈا کے تحت مورخہ 5 مئی 2019 کو ایک تبلیغی پروگرام میٹ دا مسلم نیبرز کا انعقاد کیا گیا۔ اس پروگرام کا مقصد غیر مسلموں تک اسلام کا سچا اور حقیقی پیغام پہنچانا تھا۔ اس سلسلے میں مسجد کے مین ہال میں ایک قرآنی نمائش کا بھی اہتمام کیا گیا تھا، جس میں اسلام کے تعارف کے ساتھ ساتھ قرآن کی تعلیمات، خصوصاً امن اور جہاد سے متعلق پوسٹرز آویزہ کیے گئے تھے۔ پروگرام میں شریک ہونے والے مہمانوں کو اسلام اور جماعت کے تعارف پر مبنی ویڈیوز دکھائی گئیں، جس کے بعد ان کو مسجد کا دورہ کرایا گیا۔ اس دورے کے دوران ان کو خلافت کا تعارف پیش کیا گیا، جس کے ساتھ ساتھ خلافت کی اہمیت اور ضرورت کے متعلق بھی بتایا گیا۔ ایک بڑے نقشے کی مدد سے اسلام کے مقامات مقدسہ کا تعارف پیش کیا گیا، ساتھ ہی ساتھ قادیان، دارالامان اور جماعت کے مرکز کا تعارف بھی پیش کیا گیا۔ اس موقع پر مہمانوں کے مختلف سوالات کے جوابات دیے گئے۔ مہمانوں نے اس پروگرام میں غیر معمولی دلچسپی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر کتابوں اور قرآن کریم کے مختلف تراجم کی نمائش کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ تقریباً 50 کے قریب مہمانوں نے اس پروگرام میں شرکت کی۔ ایم ٹی اے نیوز، مسجد بیت الہادی، ایڈمنٹن، کینیڈا۔